مخكش ويجي جورك خاموش يتم ايه ام موبايل بنشان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں نے آپ کے ڈیلیگیشن میں آپ کے دوستوں نے آپ کے ڈیلیگیشن نے رات کو وہاں میرے آفس آ کے درخواست دی ہے کہ اس طرح کا مسئلہ چل رہا ہے تو میں نے ان کو کہا حالانکہ ابھی اسمبلی کا اجلاس بھی ہے لیکن آپ کے مسئلے کو سنجیدہ سمجھتے ہوئے میں وہاں سے لیٹ ہو گیا اور یہاں آیا ہوں اور میں آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام کارکن پارلیمنٹیرین عہدیدار حق اور سچ کے ساتھ ہے نہ کبھی وہ کسی کے حق پہ ڈاکہ مارنے کا سوچتے ہیں نہ وہ کسی سازشوں میں پڑتے ہیں نہ کسی اور ابھی مجھے اس سائڈ کے موقف کا نہیں پتا ہماری پوری ٹیم ہمارے دوست محید ایڈوکیٹ صاحب ارشاد خورشید فضل یہ سارے ہمارے دوست آئے ہوئے ماجد خان بھی ہے اسد شاہ بھی ہے اب ان سے ملیں گے اور آپ کے مطالبات جو جائز بات ہے اس کو سامنے رکھیں گے اور اس بات کا آپ بھی باور کرائے کہ آپ نے بالکل پرامن طریقے سے سکون سے اپنی جگہ پر بیٹھنا ہے انشاءاللہ اپنی جگہ پر بیٹھنا ہے کیونکہ یہ ذمہ داری میں نے لی ہے اور اس طرف سے میں یہ ذمہ داری لیتا ہوں ایک منٹ کے نہ آپ کو پولیس کچھ تنگ کرے گی پریشر کرے گی اور نہ انشاءاللہ آپ کو رینجر کرے گی لیکن اس کی ذمہ داری میں نے یہ لی ہے کہ آپ لوگ بالکل پرامن اپنے حق اور جائز مطالبے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں اور تب تک بیٹھیں گے جب تک وہ حل نہیں ہوگا انشاءاللہ اور آخر میں میں یہ کہتا ہوں کہ میں ابھی خود ملنے جا رہا ہوں ہماری ٹیم بھی ان کے ساتھ بیٹھے گی جو بھی جائز مناسب انصاف والی بات ہوگی وہ طے ہوگی اگر وہ پھر نہیں مانتے اور اکڑ اور بدماشی اور زور زبردستی کرتے ہیں تو میں یہ پھر اعلان کرتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ ہوں گا جی. میرا